من عام باللہ کا مطلب ہی یہی ہے کہ اللہ پر ایمان لے کر آ گیا اللہ کے قانون کو اس نے جان لیا اس بات کو مان لیا کہ ہاں یہی وہ قانون ہے جس کی وجہ سے میں نتیجہ حاصل کر سکتا ہوں اس کو کہتے ہیں من آ باللہ اس ساتھ میں جو ولیومل آخر آیا ہے یہ وہ نتیجہ ہے جس کی میں بات کر رہا تھا کہ آپ نے لیب میں کام کرنے والے وہ ریسرچرز وہ سائنٹسٹ بھی دیکھے ہیں نا جو عمل کر رہے ہوتے ہیں ان کو معلوم ہے کہ نتیجہ آئے گا نتیجہ آنے کا جو وقت ہوتا ہے اس کو ولیومل الاخر کہتے ہیں ولیومل الاخر کا ترجمہ اٹھا کر لغات کا تمام لغات کا جائزہ لے لیں آپ اردو کا بھی جائزہ لے لیں عربی کا بھی جائزہ لے لیں آپ کو کہیں بھی قیامت کا دن نظر نہیں آئے گا اس کے اندر مرنے کا لفظ تو اس کے اندر آخر میں آتا ہی نہیں ہے بھائی آخر کا لفظ تو قرآن میں خود کتنی بار آیا ہے یہ آخر ہے ایک مقام پہ قرآن نے فرمایا قل الولینا الاولین الآرین آخرین کا لفظ جمع کے ساتھ آیا ہے کبھی کسی نے ترجمہ کیا ہے کہ پہلے مرنے والے اور بعد میں مرنے والے کسی نے ترجمہ نہیں كیا پہلے اور بعد والے ترجمہ کرتے ہیں ہم اردو میں آخری لفظ کس کے لیے استعمال کرتے ہیں آپ آخری نبی کس کے لیے استعمال کرتے ہیں کس حیثیت میں استعمال کرتے ہیں آپ سب کو معلوم ہے آخری ہم کیوں استعمال کرتے ہیں آخر کا لفظ ہمیشہ بعد میں آنے والے کے لئے استعمال کیا جاتا ہے یہ نہیں ہوتا آخر کا مطلب کہ مرنے کے بعد جو آئے گا اس کے اوپر اس کو آپ چسمہ کرتے رہیں والیوم الاخر کو کبھی بھی آخر کا لفظ آپ نے اردو زبان کے اندر کبھی مرنے کے لئے استعمال کیا ہے تو قرآن کے والیوم الاخر کو کیوں آپ نے اپنے مزاج بہن بھین چلا دیا بھائی جہاں قیامت کا لفظ آتا ہے اس کو بھی مرنے کے بعد کے لئے معمول کر دیتے ہیں جہاں آخر کا لفظ جاتا ہے وہ یوم الاخر اس کو بھی کہتے ہیں مرنے کے بعد نتیجہ آئے گا یہ مذہب سکھاتا ہے آپ کو کہ یہاں نہیں ہو رہا آپ کرتے رہو یہاں نہیں ہوگا مرنے کے بعد ہو جائے گا مرنے کے بعد کیا فائدہ ہے اس کو کر عمل یہاں رہا ہے نتیجہ آ رہا مرنے کے بعد اس کو کیا فائدہ ہوگا مرنے کے بعد اس نے تجربہ کیا تھا تاکہ میرے سامنے حقیقت کھل کے سامنے آ جائے وہ نتیجہ میں حاصل کر کے رہوں نتیجہ آپ کہہ رہے ہیں خواب دکھا رہے ہیں مرنے کے بعد حاصل ہوگا پھر آپ کا یہ فیت تو ہو سکتا ہے کنوکشن نہیں ہو سکتا بہرحال آمَنَ بِاللَّهِ وسعت تو یہ ہے کہ اس کے لیے جو اللہ پر اور یوم الآخر پر ایمان لے آیا میں ابھی ایمان والا ترجمہ کر رہا ہوں وہ ترجمہ بعد میں کرتا ہوں وَالْمَلَائِكَ ای کا جی کر کام ساری کائنات کی قوتیں آپ کے سامنے جھک جائیں گی آپ بنا لیجئے ماچس مجال نہیں ہے کہ آگ نہ لگے اگر آپ نے اسباب پیدا کر دیے ہیں یہ سب ملائکہ ہیں یہ ہو نہیں سکتا کہ آپ اللہ کے قانون کے مطابق چیزوں کو اختیار کریں آپ میں صلاحیت پیدا نہ ہو ملائکہ تو بہت گہرا مفہوم ہے ملائکہ تو تمام قسم کی قوتوں کو کہا جاتا ہے جو آپ کے جسم کے اندر چیزیں ہیں قوتیں وہ سب ملک ہیں وہ سب ملکوت ہے وہ سب ملائکہ ہے میم لام کاف کا تو بنیادی معنی ہی طاقت اور اقتدار کے ہوتے ہیں آپ نے تو اردو میں محاورہ بھی سنا ہوگا ملکوتی قوتوں کا حامل ہے ملکوتی قوتیں کیا ہوتی ہیں جس کی وجہ سے انسان بہت سے فوائد حاصل کر سکتا ہے اپنی کوششوں کی بنیاد پر اس کو ملکوت کہتے ہیں اسی کو ملائکہ کہتے ہیں اسی کو ملک کہتے ہیں اسی سے مالک نکلا ہے اسی سے مملکت نکلا ہے اسی سے ملک نکلا ہے اس کو اپنے روز مورا کی زندگیوں کے ساتھ آپ جوڑ کر دیکھیں کہ یہ ملائکہ وہی طاقتیں ہیں وہی قوتیں ہیں جو آپ کو حاصل بھی ہیں اور انہی قوتوں سے آپ مزید قوتیں حاصل کرنے کی کوشش کرتے ہیں آج آپ کے گھر میں اگر سوئی گیس آ رہی ہے تو یہ وہی ملائکہ ہے جو اس دنیا کے اندر موجود تھا آپ نے دریافت کر لیا اپنے استعمال میں لیا ہے آپ کے سامنے اس نے اپنے آپ کو جھکا دیا یہی وہ آدم کے قصے میں قرآن نے بیان کیا تھا ویسکلا دل ملائکہ تھی اس جدولی آدم جدو جب اس نے کہا کہ ملائکہ کو آدم کے لیے آدمی کے لیے سجدہ ریز ہو جائے تو وہ سجدہ ریز ہو گئے آپ ڈسکور تو کیجئے آئے گا آپ کے کام وہ تمام چیزیں جو آپ چاہتے ہیں وہ ساری قوتیں سماعت کی بصارت کی وہ ساری قوتیں آپ کے اندر موجود ہیں یہ سب کی سب ملاکوتی قوتیں یہ ساری ملائکہ ہیں جو آپ کے اندر موجود ہیں یہ بھی ملائکہ کی کیٹیگری میں آتی ہیں میں ملائکہ سے نہیں مراد لوں گا آپ کوئی نوری مخلوقوں میں بناؤں گا علامہ اقبال کا وہ شہر نہ نوری ہے نہ ناری تو جب میرے اندر کوئی ایک اسپارک ہوگا ہاں میں نے کچھ سمجھ لیا ہے میں عام مفہوم کے اندر چیزیں سنتا ہوں تو مجھے عجیب و غریب لگتی ہیں جب تک نوری اور ناری کا مفہوم نہیں آئے گا تو میرے اندر وہ اسپارک نہیں ہوتا وہ مزہ نہیں آتا مجھے روزمرہ کی کہاوتیں بیان کر کے آپ قرآن کو لوگوں کے معاشرے کے مطابق کتاب بنانا چاہتے ہیں میں تو اس کو کچھ الگ کتاب سمجھتا تھا آپ اس کو لے ہے زندگی کے معاملات کے اندر تو یہ ساری جو ملائکہ کے لفظ آئے ہیں یہ ساری وہ قوتیں ہیں جو آپ کے اندر بھی موجود ہیں جو اس کائنات کے اندر موجود ہیں ہر کام کو کرنے میں سرگرم عمل ہیں۔ یہ سب ملائکہ ہی تو ہیں یہ گریویٹی کا قانون جو آپ یہاں بیان کر رہے ہوتے ہیں یہ کیا ہے ملائکہ ہی وہ ملکوتی قوت ہے جو ایک چیزوں کو چیزوں کو اپنے آپ سے جوڑے ہوئے ہیں ہر چیز کو بیلنس رکھے ہوئے جس کو آپ بیان کرتے ہیں گریویٹی کے نام سے یہ سب ملائکہ ہیں یہ جبریل کے لفظ کے بارے میں ایک مرتبہ پڑھا تھا عیل کا لفظ ابراہیم زبان کے اندر عیل علاقے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے اور جبر سے تو الجبرا آپ استعمال کرتے ہیں الجبرا کیا چیز ہے جبر سے تو الجبرا بنا ہے الجبرا پورے قانون ہے کس طریقے سے کس چیز کو کیسے رکھا جائے گا اپنی روزمرہ کی زندگی سے کائنات کے اندر رہ کر چیزوں کو آپ ہمیشہ قرآن کی آیات سے مربوط کریں گے آپ کو معلوم ہوگا یہ آپ سے بات کر رہا ہے یہ آپ کے سامنے وہ چیزیں پیش کر رہا ہے جس کو آپ آج سامنے لے کے آ کے اس کو انگلش نام دے کے سمجھاتے ہیں کہ ہاں میں نے بڑا کوئی تیر مار لیا ہے ساری چیزیں بتا رہا ہے کہ اس طریقے سے تمہیں اس کام کو انجام دینا ہے ولملائے کا یہی چیز ہے کوئی غیر مرئی مخلوق نہیں بلکہ وہ چیزیں جو آپ دریافت کر لیتے ہیں وہ چیزیں جو آپ کے اندر طاقت کی صورت پر موجود ہیں اس کو ملائکہ کہتے ہیں عربی زبان کے اندر یہ تا اس کے اندر جمع کے لیے استعمال ہوا ہے جو جمع مقصر کے لیے عربی قائدہ کے حساب سے یہ ملائکہ ہے والیوم الاخر والملائکہ اس کے اوپر یہ مان لے گیا آنا یہ بھی آپ کی روزمرہ کی زندگی کے اندر شامل ہے